आज का दौर जिसमें इतनी डिस्ट्रैक्शंस हैं, यकीन कीजिए लोगों को कोई मसला आ रहा है तो वो टाइम मैनेजमेंट का नहीं आ रहा है। लोगों को मसला आ रहा है फोकस मैनेजमेंट। बहुत से लोग अपने आप को बड़ी मुसीबत में डाल लेते हैं। कैसे? वो ओवर थिंक करते हैं बहुत ज्यादा। जो चीजें उनके इर्द गिर्द हो रही होती है ना, या इवन जो थॉट्स उन्हें आ रहे होते हैं, वो उनको बहुत ज्यादा ओवर थिंक करते हैं। अगर आप माइंडफुलनेस में नहीं होंगे, अगर आप फोकस नहीं होंगे, आपकी नमाज भी ठीक नहीं होगी, आपके मामलात भी ठीक नहीं होंगे। आप बैठे कहीं होंगे, पहुंचे कहीं होंगे। आपकी वाइफ आपसे बात कर रही होगी, आप कहीं और पहुंचे होंगे। हिसाब का वक्त करीब आता जा रहा है और ह्यूमन बीइंग्स ये हैं कि गफलत में डूबे हैं, एराज कर रहे हैं, भाग रहे हैं, जिम्मेदारियों से जान छुड़ा रहे हैं। जो अल्लाह को भूल जाता है, अल्लाह उसको उसका आप बुला देता है, और फिर जब वो अपना आप भूलता है तो वो बंदा गुनाहों की तरफ चला जाता है, उसका दिल सख्त हो जाता है। यकीन कीजिए इस वक्त बहुत से लोग साइकोलॉजिस्ट के पास जा रहे हैं सिर्फ इस चीज़ के लिए कि यार हमारी ये चीज़ दुरुस्त कर दो, हमारी ये चीज़ ठीक कर दो। ये चीज़ अगर किसी में मिस हो और बहुत एक्सट्रीम जो है वो इसकी कह लें कमी हो, एक्सट्रीम कमी हो इस चीज़ की, तो ये चीज़ एक साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर भी इख्तियार कर जाता है। उस साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर का नाम है OCD, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, और ये बहुत कॉमन है। ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर में होता है कि आप अपने थॉट्स को कंट्रोल ही नहीं कर पाते। अनकंट्रोलेबल थॉट्स जो हैं वो आते हैं, और इतने वसवसे आते हैं, इतने अजीबोगरीब थॉट्स आते हैं, और बंदा उन्हें रेजिस्ट करता है, बहुत रेजिस्ट करता है, वो और बढ़ते हैं। इसमें मैंने कई लोगों से बात भी की पिछले दिनों। कुछ काउंसलिंग केसेस आए जो हमारा डिपार्टमेंट है यू मैटर का, उसके थ्रू। लेकिन ये कि OCD चूँकि एक प्रॉपर साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर है, तो मैं भी इवन दो आई हैव स्टडीड साइकोलॉजी, बट मैं भी रेफ़र हमेशा करता हूँ कि आप एक्सपर्ट काउंसलर्स, एक्सपर्ट साइकोलॉजिस्ट के पास जाए, क्योंकि इट इज़ अ प्रॉपर साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर। बहरहाल बताने का मकसद ये है कि ये जो चीज़ आज मैं डिस्कस करने लगा हूँ, इसकी एक्सट्रीम लैकिंग इस साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर तक भी ले जा सकती है। व्हेन पीपल हैव सो मैनी थॉट्स, they can't control their thoughts, they can't focus on anything, yeah, when they focus then they become obsessed with that thing. Obsessive compulsive disorder कहते हैं ना इसे। तो what is that thing जो मैं आज आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूँ, इसको साइकोलॉजी में माइंडफुलनेस कहते हैं। बिफोर आई कम टू द डेफिनेशन के माइंडफुलनेस क्या है, लेट मी एक्सप्लेन टू यू कि why it is the need of the hour, this thing, this quality of being mindful and mindfulness, why this is the need of the hour. आज का दौर जिसमें इतनी डिस्ट्रैक्शंस हैं, यकीन कीजिए लोगों को कोई मसला आ रहा है तो वो टाइम मैनेजमेंट का नहीं आ रहा है, लोगों को मसला आ रहा है फोकस मैनेजमेंट का। हम इंटरनेट पे पढ़ने बैठते हैं, कोई असाइनमेंट करने बैठते हैं, कोई वीडियो देखने बैठते हैं, तो मुख्तलिफ टैब्स में फेसबुक भी खुल जाता है, व्हाट्सएप भी खुल जाता है, कोई वीडियो चलने लग जाती है, फिर कोई आर्टिकल खुल जाता है, फिर वहाँ से हम कहीं और पहुँच जाते हैं, फिर पहुँचते पहुँचते कोई गेम स्टार्ट हो जाती है, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ, और असल चीज़ वहीं की वहीं रह जाती है। अक्सर ऐसे होता है कि आप सोशल मीडिया खोलते हैं कोई काम करने के लिए, एंड यू एंड अप नॉट डूइंग दैट थिंग, रादर यू एक्चुअली एंड अप डूइंग अदर थिंग्स। आप और चीज़ें करने लग जाते हैं, स्क्रॉलिंग करने लग जाते हैं, कोई वीडियो सामने आ जाती है। तो यकीन कीजिए कि आज के दौर में फोकस रहना इतना मुश्किल हो चुका है। तो आज के दौर का चैलेंज है फोकस मैनेजमेंट। फोकस कैसे रहना है, फोकस रह के काम कैसे करना है, तो इसी चीज़ को माइंडफुलनेस का जो है वो नाम दिया गया। और मैं माइंडफुलनेस की साइकोलॉजी के थ्रू डेफिनेशन बताता हूँ आपको, और उसके बाद मैं इस्लामिक कॉन्सेप्ट ऑफ माइंडफुलनेस बताऊँगा, जो पीक है। पीक मैं कहता हूँ कि जो कॉन्सेप्ट अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने माइंडफुलनेस का दे दिया हमें, वो हमारे सारे मसले हल कर सकता है, अनलेस एंड अनटिल अल्लाह ना करे कि कोई साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर इन्वॉल्व है जिसका फिर प्रॉपर इलाज होता है। माइंडफुलनेस इज द बेसिक ह्यूमन एबिलिटी टू बी फुली प्रेजेंट। माइंडफुलनेस क्या है? बेसिक ह्यूमन एबिलिटी है टू बी फुली प्रेजेंट, अवेयर ऑफ व्हाट वी आर, टू नो हु वी आर, अवेयर ऑफ व्हाट वी आर एंड व्हाट वी आर डूइंग, कि हम क्या कर रहे हैं उसके बारे में फुली अवेयर होना, एंड नॉट ओवरली रिएक्टिव और ओवरवेल्म्ड बाय व्हाट्स गोइंग ऑन अराउंड अस।
اور اتنا اوورلی ریئیکٹ نہ کرنا یا اتنا ڈسٹریکٹ نہ ہونا یا اتنا زیادہ اوور تھنک نہ کرنا ریگارڈنگ واٹس گوئنگ آن اراؤنڈ. اب مسئلہ یہ کہ بہت سے لوگ اپنے آپ کو بڑی مصیبت میں ڈال لیتے ہیں. کیسے؟ وہ اوور تھنک کرتے ہیں بہت زیادہ. جو چیزیں ان کے ارد گرد ہو رہی ہوتی ہیں نا، یا ایون جو تھاٹس انہیں آ رہے ہوتے ہیں، وہ ان کو بہت زیادہ اوور تھنک کرتے ہیں، اور اس کی وجہ سے ان کا ذہن تذبذب کا شکار ہوتا ہے، سٹریس کا شکار ہوتا ہے. ان سے کسی چیز پہ فوکس نہیں کیا جاتا. اگر وہ ایک چیز پہ فوکس کرنے بیٹھے تو ہزاروں تھاٹس ان کے مائنڈ میں جنم لیتے ہیں. اس کی پراپر تھیراپیز ہیں، سائیکالوجسٹ اس پہ بہت بات کرتے ہیں، سائیکالوجسٹ اس کی بہت سی ٹیکنیکس بتاتے ہیں. پازیٹیو سائیکالوجی نے اس پہ بہت بات کی ہے، مائنڈ فلنس پہ. تو تھنگز دیٹ میٹر میں جو میری لسٹ میں اگلی چیز ہے جو کہ میں آج بات کر رہا ہوں، اٹ از مائنڈ فلنس. دس از سم تھنگ دیٹ ریئلی میٹرز. وائی؟ اگر آپ مائنڈ فلنس میں نہیں ہوں گے، اگر آپ فوکس نہیں ہوں گے، آپ کی نماز بھی ٹھیک نہیں ہوگی، آپ کے معاملات بھی ٹھیک نہیں ہوں گے. آپ بیٹھے کہیں ہوں گے، پہنچے کہیں ہوں گے. آپ کی وائف آپ سے بات کر رہی ہوگی، آپ کہیں اور پہنچے ہوں گے، اور پھر جو ہے وہ ظاہر ہے لڑائی جھگڑے تک بات جاتی ہے، شکایتیں ہوتی ہیں. آپ جو ہے وہ دوست کے ساتھ بیٹھے ہو، میٹنگ میں بیٹھے ہو، میٹنگ چل رہی ہے، آپ کہیں اور پہنچے ہو. مائنڈ فلنس ہے ہی نہیں، اسٹیٹ آف فوکس ہے ہی نہیں. تو ہاؤ ٹو برنگ اباؤٹ دیٹ اسٹیٹ آف فوکس، یہ ہمارا آج کا ٹاپک ہے، مائنڈ فلنس. اور اسلام کی روح سے اس پہ ہم بات کریں گے. سیکولر کانسیپٹ بھی ہے جس کے کچھ فائدے ہیں، ڈیفینیٹلی ہیں. پازیٹیو سائیکالوجی اس پہ بات کرتی ہے، بٹ اسٹرکٹلی آج میں بات کروں گا اسلامک کانسیپٹ آف مائنڈ فلنس کے اوپر. لیکن اگر ہم اوتھینٹک سورسز کا بھی مطالعہ کریں، قرآن کا مطالعہ کریں، حدیث کا مطالعہ کریں، اسکالرس کے کوٹس لے کر آئیں، تو یس، مراقبے کا کانسیپٹ ہمیں ملتا ہے، اور اسی کا نام مائنڈ فلنس ہے انگلش میں، جو مراقبہ جسے کہا جاتا ہے نا. اب مائنڈ فلنس کی کیا ڈیفینیشن ہے اسلام کے حوالے سے؟ لیٹ می ٹیل یو دیٹ ڈیفینیشن. بڑی خوبصورت ڈیفینیشن ہے، اور یہ وہ کانسیپٹ ہے جو آپ کو، اگر آپ اس چیز میں فوکس پا گئے، اگر آپ اس چیز کے حوالے سے مائنڈ فل ہو گئے، تو آپ کے سارے معاملات میں آپ مائنڈ فل ہو جائیں گے. وہ کیا چیز ہے؟ مائنڈ فلنس ان اسلام از دا اسٹیٹ آف بینگ اویئر آف ون سیلف ان ریلیشن ٹو اللہ سبحانہ و تعالیٰ. سیکولر کنسیپٹ ہے کہ مائنڈ فلنس یہ ہے کہ یو آر اویئر آف یور سیلف. اسلامک کنسیپٹ یہ کہ یو آر اویئر آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ، یو آر اویئر آف دا پریزنس آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ. آپ مائنڈ فل ہیں اللہ کے حوالے سے. آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ اللہ ہے، آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ اللہ ایگزسٹ کرتا ہے، اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، اللہ میرے تھاٹس کو جانتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ میری شخصیت کو جانتا ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ میری ایک ایک حرکت کو جانتا ہے. دس از کالڈ بینگ مائنڈ فل. اینڈ اٹ از دی اپوزٹ آف ہیڈ لیسنس، نیگلیجنس اینڈ فارگیٹ فلنس، یعنی غفلہ. جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا نا کہ میجورٹی ہیومینٹی غفلت میں. غفلت میں کیسے؟ اپنے رب کو بھول گئے، اپنی ڈیوٹیز کو بھول گئے، اپنی اصل جو ذمہ داریاں تھیں ان کو بھول چکے ہیں، غفلت میں ڈوبے ہیں. سورہ انبیاء میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلۃ معرضون. حساب کا وقت قریب آتا جا رہا ہے، اور ہیومن بینگز یہ ہیں کہ غفلت میں ڈوبے ہیں، اعراض کر رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں، ذمہ داریوں سے جان چھڑا رہے ہیں. جیسے وہ ایک کبوتر آنکھیں بند کر لیتا ہے نا، اور وہ امیجن کرتا ہے کہ بلی مجھ پہ حملہ نہیں کرے گی. تو شاید ہم سارے اسکیپزم کی طرف جا رہے ہیں. وہ اسکیپزم کیا ہے؟ کہ ہم نے اپنے آپ کو سراؤنڈ کیا ہوا ہے انٹرٹینمنٹ کے ساتھ، سو کالڈ انٹرٹینمنٹ کے ساتھ. وقت گزرتا جا رہا ہے، لوگ لائف میں ہم سے آگے نکلتے جا رہے ہیں. ہم اپنے آپ کو سراؤنڈ کر رہے ہیں ٹی وی سیریز کے ساتھ، نیٹ فلکس کے ساتھ، امیزون پرائم ویڈیو کے ساتھ. ہم اپنے آپ کو جو ہے وہ سراؤنڈ کر رہے ہیں اسمارٹ فون کے ساتھ، واٹس ایپ کے ساتھ، اور مختلف طرح کی جو انٹرٹینمنٹ ہے اس کے ساتھ. وقت بھی نکلتا جا رہا ہے، نمازیں بھی نکلتی جا رہی ہیں، نالج حاصل کرنے کا ٹائم بھی نکلتا جا رہا ہے، اور اینڈ میں ہاتھ کچھ نہیں آیا. اینڈ میں ہم وہیں کے وہیں کھڑے ہیں، اور زیادہ سے زیادہ کیا ہم نے کچھ تھوڑی بہت انٹرٹینمنٹ کر لی. دس از کالڈ غفلت. اپنے آپ کو سراؤنڈ کر لینا ایسی ریسورسز سے جو ہمیں غافل کر دیں، اللہ کی یاد سے غافل کر دیں. اور یہیں سے وہ آیت میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں. اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ حشر میں کہتے ہیں وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ.
کیا تو نے دیکھا اس شخص کو جو اللہ کو بھول گیا تو اللہ نے اسے اس کا آپ بھلا دیا؟ یہی لوگ فاسق ہیں، یہی لوگ سنرز ہیں۔ جو اللہ کو بھول جاتا ہے اللہ اس کو اس کا آپ بھلا دیتا ہے، اور پھر جب وہ اپنا آپ بھولتا ہے تو وہ بندہ گناہوں کی طرف چلا جاتا ہے، اس کا دل سخت ہو جاتا ہے۔